शेखुल जामिया डॉक्टर मोहम्मद ख्वाजा मोहम्मद शाहिद साहब, हमारे कदरदान रजिस्ट्रार प्रोफेसर एसएम रहमतुल्ला साहब, मुअज्जिज प्रोफेसरान यूनिवर्सिटी के अफसरान, तदरीसी व गैर तदरीसी अमला के अरकान, शहर से तशरीफ लाए मेहमानान, मीडिया से वाबस्ता साहिबान, अजीजी तलबा ब्रदरान, आप सबको मौलाना आज़ाद तकरीब के इस महफिल पर मेरा पुरखलूस सलाम। मौलाना आज़ाद तकरीब के इस खसूसी मौके पर मैं आप तमाम का दिल की गहराइयों से खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। मौलाना आज़ाद तकरीब के इस तौसीई लेक्चर के लिए आज हमारे बीच हिंदुस्तान के ही नहीं बल्कि बैनुल अक्वामी सतह के मुमताज़ सहाफ़ी जनाब सईद नकवी साहब का तारुफ़ पेश करते हुए मैं फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ। ये मेरे लिए बहुत मुश्किल काम है कि मैं इस महदूद वक्त में मुल्क के इस मायानास सहाफ़ी का तारुफ़ पेश करूँ। जनाब सईद नकवी साहब की पैदाइश हिंदुस्तान के उस अजीम शहर में हुई जिसने उर्दू को शीरीनी, लताफत और नज़ाकत बख्शी, जिसे हम शहर लखनऊ के नाम से जानते हैं। आपके तालीमी सफ़र की शुरुआत लखनऊ के मशहूर ला मार्टिनियर स्कूल से हुई और अख्ताम थॉमसन स्कूल ऑफ जर्नलिज्म कार्डिफ यूनाइटेड किंगडम में हुई, जो कि आपके सहाफ़त से लगाव की ज़िंदा सबूत है।
کیونکہ آپ نے صحافت کا پیشہ بائی پروفیشن نہیں بلکہ بائی چوائس بنایا. آپ کی اعلیٰ صحافتی معیار کو ریکگنائز کرتے ہوئے یو ایس کے وڈرو ویلسن اسکول آف پبلک اینڈ انٹرنیشنل افیئرس پرنسٹن یونیورسٹی نے آپ کو پروین فیلوشپ سے نوازا. صحافتی شعبے میں آپ کی دلچسپی اور معیار کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ سعید نقوی صاحب نے صحافتی کیریئر کا آغاز کلکتہ کے مشہور نیوز پیپر دا اسٹیٹسمین سے شروع کیا اور اپنی لگن, محنت اور صحافتی شعبے میں دلچسپی کی وجہ سے ہندوستان کے ہی نہیں بلکہ دنیا کے مین اسٹریم میڈیا کے چند چنندہ مسلم جرنلسٹ کے طور پر مقبول عام ہوئے. سعید نقوی صاحب کا یہ شرف حاصل ہے کہ آپ نے 100 سے زیادہ ممالک کا دورہ کیا اور دنیا کے مشہور قائدین کا انٹرویو لیا, جن میں نیلسن منڈیلا, مائیکل گرباچوف, فیڈل کیسٹرو, کرنل گدافی, پرویز مشرف, کوفی انان, بطرس غالی, بان کی مون, بے نظیر بھٹو, رفسن یانی اور حامد کرزئی اہم ہیں. سعید نقوی صاحب کا شمار ان نایاب صحافیوں میں ہوتا ہے جنہوں نے پرنٹ اور الیکٹرانک دونوں میڈیا میں اپنی سہولیتوں کا لوہا منوایا ہے. ایک طرف آپ نے ایڈیٹر, فورن ایڈیٹر, فورن کرسپونڈنٹ کے طور پر انڈین ایکسپریس, دا اسٹیٹس مین, سنڈے میگزین جیسے مشہور اخبار میں خدمات انجام دی, تو دوسری جانب دنیا کے مشہور و معروف اخبارات مثلا نیو یارک ٹائمز, دا سنڈے ٹائمز, دا گارجین, دا واشنگٹن پوسٹ میں اپنے قلم کے جوہر دکھائے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے الیکٹرانک میڈیا میں بھی ایک گہری چھاپ چھوڑی ہے اور آپ نے مختلف ٹی وی چینلوں پر فورن افیئر سے جڑے پروگرام پروڈیوس اور پریزنٹ کیے ہیں, جن میں دور درشن پر ورلڈ ویو انڈیا, اسٹار ٹی وی پہ اے اسمال ورلڈ قابل ذکر ہیں, جو کہ آپ کی نوعیت کے منفرد پروگرامز ہیں اور ٹی وی کی دنیا میں اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں. آپ صحافی کے ساتھ ساتھ مصنف بھی ہیں. آپ نے دو کتابیں ریفلیکشن آف انڈین مسلمز 1992, دا لاسٹ برہمن پرائم منسٹر 1996 تحریر کی ہیں. سعید نقوی صاحب کی ان کتابوں میں آپ کی گہری علمیت ہندوستانی سماج کے مختلف پہلوؤں مثلا سماجی, سیاسی اور معاشی سوچ و فکر واضح طور پر نمایاں ہیں, جو ان کی بے باک پرسنالٹی کو ظاہر کرتی ہیں. صحافت کے میدان میں آپ کی ناقابل فراموش خدمات کے اعتراف میں ہندوستان کے مختلف یونیورسٹیز کے ساتھ ساتھ براؤن یونیورسٹی, یالے یونیورسٹی, واشنگٹن ڈی سی, یو ایس, انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ فار اسٹریٹجک اسٹڈیز, لندن, نہرو سینٹر لندن وغیرہ نے آپ کو لیکچر کے لیے مدعو کیا ہے. اس کے علاوہ آپ کو قومی یکجہتی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے لیے نیشنل کمیشن فار مائنارٹیز نے 2003 میں نیشنل انٹیگریشن ایوارڈ سے نوازا. آپ نے انٹرنیشنل افیئرس پر کئی اہم معیاری تحقیقاتی کاموں کو بھی انجام دیا ہے اور اس وقت آپ آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن نیو دہلی میں ڈسٹنگوش فیلو ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ورلڈ رپورٹ کے ایڈیٹر اور پروڈیوسر بھی ہیں. شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ ڈاکٹر احتشام احمد خان صاحب. تعارف سے اندازہ ہوا ہوگا کہ کیسی شخصیت ہمارے درمیان موجود ہیں. ایسے ایسے نام, ایسے ایسے عالمی قائدین جن کی تصویریں ہم اخباروں میں دیکھتے ہیں, جن کے نام اخباروں میں پڑھتے تھے. خاص کر میں اپنی ابتدائی دور کی بات کر رہا ہوں, چونکہ میرا بھی تعلق صحافت سے رہا ہے, تو وہ نام جن کی ہم خبریں بنایا کرتے تھے ان سے آپ ماشاءاللہ انٹرویو لے چکے ہیں دو بدو. تالیاں ہو جائیں سعید نقوی صاحب کے لیے. اور دیکھیے, صحافت ایک ایسا شعبہ ہے جس کا کوئی حد نہیں ہے. آپ جہاں تک آپ محنت کریں گے, جتنی آپ میں صلاحیتیں ہوں گی, آپ وہاں تک جا سکتے ہیں. سعید نقوی صاحب کی شخصیت آپ تمام کے لیے, خاص کر ایم سی جے کی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ایک انسپائرنگ ایگزامپل ہے. آپ بھی محنت کریں اور ایک آئیڈیل آپ کے سامنے بیٹھا ہے, آپ بھی اس طرح بننے کی کوشش کر سکتے ہیں. کیونکہ آج موصوف کا شمار سیلیبریٹی جرنلسٹوں میں ہوتا ہے, بلکہ ہندوستان کے سرکردہ صحافیوں میں آپ کا شمار ہے. اس مختصر تمہید کے بعد میں رسمی طور پر خیر مقدم کرنے کے لیے ایک دل نواز بلکہ خوش نواز راشد ہیں, ایم سی جے کی طالبہ ہیں, ان سے درخواست کرتا ہوں کہ موصوف کا گلدستہ پیش کرتے ہوئے خیر مقدم کریں. خوش نواز راشد ایم اے ایم سی جے فرسٹ ایئر کی طالبہ ہیں, سالے اول کی طالبہ ہیں.
اور اب میں بڑے ادب احترام کے ساتھ ڈاکٹر خواجہ محمد شاہد صاحب نائب شیخ الجامعہ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اظہار خیال کریں. ڈاکٹر خواجہ محمد شاہد صاحب. محترم سعید نقوی صاحب, محترم رجسٹرار صاحب, ڈاکٹر احتشام, ساتھیوں, عزیزوں اور طالب علموں, میں سمجھ نہیں پا رہا کہ کیا اظہار خیال کروں. اتنا جو لیکچر آپ کے سامنے پیش ہونے والا ہے اور جو شخصیت اس کو پیش کر رہی ہے, ہم سب اسی کے منتظر ہیں. اور اس بیچ میں یہ تقاریر کا سلسلہ ہمارے واسطے صاحب نے ڈال رکھا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ کوئی آپ لوگوں کے بیچ میں اور سعید نقوی کے صاحب میں بیچ میں کوئی اچھا کام نہیں کر رہے ہیں. بہرحال حکم ہوا ہے تو میں یہاں موجود ہوں. سعید نقوی صاحب کا تعارف آپ کے سامنے پیش کیا جا چکا ہے. میں ذاتی طور پہ اتنا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ ان سے میری واقفیت دہلی سے ہے, اور جب میں جامعہ ملیہ اسلامیہ میں تھا تو یہ ہماری یونیورسٹی کے معاملات میں بڑی گہری دلچسپی دیا کرتے تھے. اس کے علاوہ بھی ان کے جو جیسے کہا گیا مضامین آتے تھے اور انٹرویو آتے تھے تو میں بڑی دلچسپی سے سنتا تھا اور پڑھتا تھا. پچھلے دنوں ہم نے دہلی میں ایک شام مجاز کا پروگرام کیا تھا لکھنؤ کے شاعر, ایک رومانی شاعر, علی گڑھ کے شاعر, شاعر انقلاب بھی کہا جاتا ہے ان کو, رومانی انقلاب. اس پہ ہم نے سعید نقوی صاحب کو مدعو کیا تھا اور انہوں نے بڑی خوبصورت تقریر کی تھی اور مجاز اور لکھنؤ کے تعلق سے جو انہوں نے خاکہ کھینچا تھا مجاز کا اور لکھنؤ کا, تو وہ لطف آج تک ہم لوگوں کو اس کا احساس ہے. اور مجھے یقین ہے کہ آج جو یہ تقریر کریں گے مولانا آزاد کے اوپر اور ان کی بصیرت کے اوپر اور ان کے ویژن کے اوپر, تو وہ بھی ہمارے لیے ایک بہت ہی یاد رکھنے والی تقریر ہوگی. مولانا آزاد سے جو ان کا رشتہ ہے وہ آپ سب کو بتا دیا گیا, اور میں اس رشتے کو اپنے الفاظ میں کہہ دوں کہ مولانا آزاد بھی صحافی تھے اور سعید نقوی صاحب بھی صحافی ہیں. مولانا آزاد نے اگر الحلال البلاغ کے ذریعے قوم کو جھنجھوڑا, ہلایا, جگایا اور متحد کرنے کی کوشش کری, اور اسی تمام اپنی تحریک سے ہندو مسلم ایکتا, اتحاد, قومیت, متحدہ قومیت اور انگریزوں کے خلاف ایک بڑی جنگ کھڑی کر دی, اور ہندوستان کی جو تحریک تھی جنگ آزادی کی اس کے ایک بڑے عظم بردار اور سپہ سالار بن گئے, اور جن کی یاد میں ہم یہ یونیورسٹی قائم کیے ہوئے ہیں اور جس میں ہم لوگ کام کر رہے ہیں, تو سعید نقوی صاحب اسی طویل کڑی کے ایک سلسلہ ہیں. آج بھی انہی خیالات اور انہی تصورات کو جن کو آزاد نے اپنے وقت میں, اس صدی میں, پچھلی صدی میں ہم سب تک پہنچایا اور ہمیں جگایا, سعید نقوی صاحب بھی اپنے قلم سے آج ہم سب کے ضمیروں کو کہیں نہ کہیں جھنجھوڑتے رہتے ہیں. اور پتہ نہیں ہے آپ کے فیملی میں کچھ روایتی ہے یا خاندان میں کچھ روایت ہے کہ ان کے بعد اب ان کی بیٹی صبا نقوی جو ہیں وہ اس جھنڈے کو اٹھائے ہوئے ہیں اور ان کے تمام مضامین آپ لوگ پڑھتے ہو, بھائی, چھوٹے بھائی جاوید نقوی, ان کو تو آپ لوگ پڑھتے ہی ہوں گے دکن کرونیکل میں, تو یہ تو کچھ لگتا ہے کہ, اور آپ کے دوسرے بھائی میرے خیال سے وہ بھی ایڈیٹر رہے, ڈپٹی ایڈیٹر رہے, تو لگتا ہے کہ یہ تو کچھ آپ کے موروثی معاملہ ہے, اور پھر آپ کا ایک مشن بھی ہے. تو مجھے یقین ہے کہ مولانا آزاد کی بصیرت اور مولانا آزاد کا ویژن جو ہے وہ چاہے کوئی صدی ہو, چاہے 19ویں صدی ہو, چاہے 20ویں صدی ہو, چاہے 21ویں صدی ہو, وہ ہمارے لیے ہمیشہ مشعل راہ رہے گی. اور اسی طریقے سے آج سعید نقوی صاحب کا جو لیکچر ہے وہ ہمارے لیے مشعل راہ رہے گا. میں اس بات کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج کا جو جرنلزم ہے, اور سعید نقوی صاحب کی اجازت سے کہہ رہا ہوں, اس پہ اتنا شدت سے الزام ہے کہ وہ کارپوریٹائزیشن آف جرنلزم جو ہوا ہے, اور خاص طور سے ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس پہ جو کارپوریٹ ورلڈ کا قبضہ ہوا ہے اور جس کا اظہار پچھلے چند مہینوں میں اور 6 مہینوں میں ہم نے دیکھا ہے, چاہے وہ پولیٹیکل کوریج ہو, چاہے وہ کلچرل کوریج ہو, الیکٹرانک میڈیا لگتا ہے کہ خاص نہج پہ چلا جا رہا ہے اور ایک خاص سوچ پہ چلا جا رہا ہے. اس کی جو آزاد آواز ہوا کرتی تھی کسی بھی میڈیا کی, الیکٹرانک ہو یا پرنٹ میڈیا ہو یا کوئی اور صحافی ہو, جو آزاد یا مزیہ آبادی جیسے لوگ
یا حضرت مہنی جیسے لوگ جو اس کو مشن بنا کے چلا کرتے تھے، وہ اب مشن تو ختم ہو رہا ہے، وہ ایک بزنس کا ذریعہ بنتا جا رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں سعید صاحب، سعید نقوی صاحب اس نہج سے ہٹے ہوئے ایک صحافی ہیں، اس نہج سے بہت دور ایک صحافی ہیں، اسی لیے آج ان کی جو آواز ہوگی اور مولانا آزاد کے ساتھ ملا کے جو آوازیں اٹھائیں گے ہمارے لیے اہم ہوگی۔ میں تو منتظر تھا ان کا لیکچر سننے کے لیے، لیکن ہمارے شیخ الجامعہ صاحب کا حکم تھا کہ میں بھی کچھ بولوں، اس لیے میں آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ان کی اجازت سے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر خواجہ محمد شاہی صاحب، نائب شیخ الجامعہ، اظہار خیال کر رہے تھے۔ اب میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ آج کے مہمان خصوصی جناب سعید نقوی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ لیکچر پیش کریں۔ معزز حاضرین، دوستو، بھائیو، بہنوں، سیکھ تو لی تم نے آگے بڑھ کے انگریزی زبان، ڈر ہے کہ گونگا نہ ہو جائے کہیں ہندوستان۔ میں اس حد تک گونگا ہوں کہ میری روٹی روزی کی زبان انگریزی ہے، لیکن میں جس گھرانے میں پیدا ہوا وہاں اردو، ہندوستانی اور برج بھاشا اودھی کا چلن تھا۔ گھر میں خواتین اودھی میں بات کرتی تھیں، حیرت ہوتی ہے دیہاتی میں، اردو جانتی تھی، مرد باہر صرف اردو بولتے تھے، لیکن انفارمل اوکیجنز میں وہ اپنے دیہاتی لہجے میں آ جاتے تھے۔ وہاں کا رہنے والا ہوں میں۔ جی تو چاہ رہا تھا کہ میں آپ سے جرنلزم کے بارے میں بات کروں۔ وہ پھر کبھی، مولانا آزاد پہ ایک نظر دوبارہ ڈالنے کی ضرورت اس لیے ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ کس منزل تک مولانا ہندوستان کو لے جانا چاہتے تھے اور کہاں پہ ان کا پروجیکٹ سکٹل ہو گیا، روک دیا گیا۔ اور ہم لوگ ایک خواب دیکھتے ہوئے 66 سال گزر گئے۔ اب سمجھ میں آ رہا ہے لوگوں کو کہ بھائی جو ہو رہا ہے یہ تو ہونا تھا، یہ ہمارے لیڈران ملت نے ہم کو بتایا کیوں نہیں، ہم سے پوچھا کیوں نہیں۔ 1947 میں ہم سے پوچھے بغیر یہ کیا سمجھوتا کر لیا۔ میں اس لیے نہیں، یہ سوال اس لیے نہیں اٹھا رہا ہوں کہ جو ہوا وہ غلط تھا، کیونکہ وہ تو کریکٹ نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو ہوا اس میں مولانا کا کیا رول تھا، مولانا نے کہاں کہاں
مولانا کی پیشین گوئی کہ بھائی دیکھو یہ ہوگا. ابھی میں آج صبح جب اٹھا تو ٹیلی ویژن آن کیا, اس میں نئی کابینہ کے نام آ رہے تھے. ایک عجیب کیفیت پیدا ہوئی جو ادھر اکثر پیدا ہوتی رہتی ہے, ایک اجنبیت کی, کہ یہ سب ہو رہا ہے ایسا لگتا ہے جیسے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. یہ جو صورتحال ہے اس کو کھل کے سمجھ کے بغیر غصے کے مولانا آزاد کا سہارا لے کر سمجھنا بہت ضروری ہے, کیونکہ اسی میں اب ہندوستان کا جو نرمان ہے اس میں ہم کیا حصہ لے سکتے ہیں وہ پہلی غلط بیانی کے بنیاد پہ نہیں ہو سکتا, اب نئی سوچ کے بنیاد پہ ہو سکتا. اس کو سمجھیں. مولانا ابھی آج وائس چانسلر صاحب اور پرو وائس چانسلر صاحب اور ہمارے دوسرے پروفیسران سامنے بیٹھے, ان کا چائے پیو گے کہ کافی؟ ہم نے کہا بھائی چائے کا مسئلہ بڑا پیچیدہ ہے کیونکہ مولانا آزاد کا معاملہ ہے, اور مولانا آزاد نے غبار خاطر میں لکھا ہے کہ چائے کو دم دینا ایک بہت بڑا فن ہے. بڑے ڈیلیکیٹ سینسیبلٹی کے آدمی تھے, اس لیے یہ 250 کلومیٹر والی چائے سے کام نہ چلے گا. مولانا آزاد ادبی سطح پہ, روحانی سطح پہ, علمی سطح پہ وہاں تھے جہاں اور کوئی نیشنل لیڈر نہیں تھا, اور یہ میں ابدن کہہ رہا ہوں. جواہر لال نہرو بزبان فرنگ تھے. جواہر لال نہرو ہیرو میں پڑھے, کیمبرج میں پڑھے, اور بھی لیڈران تھے, لیکن مولانا کی سوچ جو ایک انڈیجنس سوچ تھی وہ مختلف تھی. ان کے جو اجنبیت کا احساس مجھے آج کابینہ کی لسٹ کو دیکھ کے ہو رہا تھا, 45 سال گزر گئے اس جرنلزم میں, اکثر لوگوں کو جانتا تھا, ان میں سے ایک بھی جانی پہچانی شکل مجھے نہیں تھی. ایج کا معاملہ ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن بالکل ایک معاشرے کا بدل جانا وہ بھی ایک پہلو ہو سکتا ہے. مولانا ہوتے تو وہ بھی یہی اجنبیت محسوس کرتے. مولانا کے ساتھ بڑے بڑے ادیب, ان کے خطوط آپ پڑھیے, ان کے عبارتیں پڑھیے, یعنی جوش ملیح آبادی وغیرہ تو یوں ایسے آتے جاتے رہتے تھے. ایک دفعہ جوش صاحب گئے اور بغل والے کمرے میں بیٹھ گئے, مولانا کچھ مصروف تھے, دیر ہوئی تو جوش نے کاغذ مانگا اور اس پہ ایک شعر لکھا, نامناسب ہے خون کھولانا, نامناسب ہے خون کھولانا, پھر کسی اور وقت مولانا. یہ لکھ کے چلے گئے. اس فریم ورک کے بعد جو اجنبیت کا میں تذکرہ کر رہا ہوں وہ مولانا کو بھی افلکٹ کرتی, لیکن مولانا جانتے تھے کہ دیکھو جواہر لال تم جو کر رہے ہو یہ غلط ہے, یہ اگر کرو گے تو یہ ہوگا. میں آپ کے سامنے
مولانا کی کچھ دستاویز ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ آئیڈیا کو لے کے اڑ جاتے ہیں اور اس کے بارے میں جو اوریجنل پیپرز ہیں ایک نظر اگر آپ اجازت دیں بحث یہ ہو رہی تھی 1946 کے آخر 47 کے شروع میں کہ ٹو نیشن تھیوری کیا ہے مولانا کا کہنا یہ تھا کہ کہتے ہیں اب میں انگریزی میں ذرا سا آپ انڈلج کریں آئی ایم پریپیئرڈ ٹو اوور لک آل ادر ایسپیکٹس آف دا پرابلم اینڈ جج اٹ فرام دا پوائنٹ آف ویو آف مسلم انٹرسٹ الون کہ یہ پاکستان جو ہے وہ بنا تو رہے ہو لیکن محض مسلم انٹرسٹ اوور آل میں کمیونل ہو رہا ہوں مجھے یہ بتاؤ کہ یہ کسی کے اس میں تمہاری کس حد تک یہ مفید ہے تمہارے لیے کہتے ہیں ٹو نیشنز اکارڈنگ ٹو مسٹر جنا کنفرنٹ ایچ ادر ان ایوری ہیملٹ ویلیج اینڈ ٹاؤن اینڈ دیئر فور ڈیزائر دیٹ دے شوڈ بی سیپریٹڈ ان ٹو ٹو اسٹیٹس آئی ایم پریپیئر ٹو اوور لک آل ادر ایسپیکٹس آف دا پرابلم اینڈ جج اٹ فرام دا پوائنٹ آف ویو آف مسلم انٹرسٹ الون آئی شیل گو اسٹل فردر اینڈ سے دیٹ اف اٹ کین بی شون دیٹ دا اسکیم آف پاکستان کین ان اینی وے بینیفٹ مسلمز ایز سچ آئی وڈ بی پریپیئر ٹو ایکسیپٹ اٹ مائی سیلف اینڈ آلسو ورک فار اٹس ایکسیپٹنس بائی ادرز بٹ دا ٹروتھ از دیٹ ایون اف آئی ایگزامن دا اسکیم فرام دا پوائنٹ آف ویو of the communal interests of the Muslims alone, I am forced to the conclusion that it can no way benefit them or allay their legitimate fears. Ab suniye, let us consider dispassionately. Ye aapko tareekh ke student, ye political baat nahi hai. Ye baat samajh le aap. Political baat main nahi kar raha, main tareekh se aapko aashna karne ki koshish kar raha hu. وہ تاریخ جو ہم لوگ سب بھول جاتے ہیں سمجھیں یہ تب وہ کہہ رہے ہیں اور جواہر لال ان سے ایگری کر رہے ہیں لیکن ہوا کچھ اور کیا ہے لیٹ اس کنسیڈر ڈسپیشنیٹلی دا کانسیکوینس وچ ول فالو اف وی گیو افیکٹ ٹو دا پاکستان اسکیم انڈیا ول بی ڈیوائڈیڈ ان ٹو اسٹیٹس ون وتھ اے میجورٹی آف مسلمز اینڈ ادر وتھ ہندوز ان دا ہندوستان اسٹیٹ there will remain 180 million Muslims today on today's count, scattered in small minorities all over the land, with 17% in UP, 12% in Bihar, 9% in Madras. They will be weaker than they are today in Hindu majority provinces. They have had their homelands in these regions for almost 1,000 years. And built up most well-known centers of Muslim culture and civilization. They will awaken overnight and discover that they have become aliens and foreigners, backward industrially, educationally, and economically. They will be left with the mercies of what would become an unadulterated Hindu Raj. Kya keh rahe hain Maulana? مولانا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ 1947 سے پہلے برٹش راج میں تھے برٹش راج میں جو انڈین سول سروس کے بڑے بڑے لوگ ہوا کرتے تھے وہ ہندوستانی تھے اس میں زیادہ تر ہندو تھے کچھ مسلمان بھی تھے یہاں کی جو فوج تھی ابھی پہلی جنگ عظیم کی سینٹینری منائی گئی اس میں ہندوستان سے کتنے ہی لوگ کہاں کہاں جا کے لڑے ہندوستان کے لوگ تو وہ برٹش راج کو سرو کر رہے تھے اور جب سر گرجا شنکر باجپئی کو جواہر لال نہرو نے اپنا سیکرٹری جنرل بنایا فورن آفس کا تو لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ 1943 میں جبکہ
بنگال میں فیمن پڑ رہا تھا، یہ تو برطانوی سرکار کی پیروی کر رہے تھے ایز گورنمنٹس ایجنٹ ان واشنگٹن۔ جواہر لال نہرو نے کہا دین ہی واز سرونگ برٹش راج، ناؤ ہی ول سرو آور راج۔ تو یہ راج اور راشٹرا، یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں کہ ایک راج ہوگا جو ہمارا ہوگا، اس میں تم بھی ہوگے، لیکن سٹیئرنگ پہ ہم ہوں گے۔ اور یہ فتور اگر کسی کے دماغ میں تھا کہ نہیں صاحب، اور یہ یہیں آپ کے ساتھ اور ہمارے ساتھ بے ایمانی شروع سے کی گئی کہ ہاں برابر کے ہوں گے، برابر ہو ہی نہیں سکتا، ناممکن تھا۔ اب میں آپ کو، میں صرف بڑا دلچسپ بات کہتے مولانا، کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہے تو پھر مسلمان اتنا بھڑک کیوں گئے کہ وہ پاکستان کے لیے آواز میں شامل ہو گئے؟ اس کا ایکسپلینیشن ہے، اف اٹ واز سو مچ اگینسٹ دی انٹرسٹ آف مسلم دم سیلز، وائی شوڈ سچ اے لارج سیکشن آف مسلم بی سویپٹ اوے بائی اٹس لیور؟ دس ریزنز بتائی ہیں مولانا نے، لیکن ایک بڑی دلچسپ ہے۔ وین دا مسلم لیگ بگین ٹو اسپیک آف پاکستان، دے دا ہندو ایکسٹریمسٹس ریڈ ان ٹو دا اسکیم اے سینسٹر پین اسلامک کنسپریسی۔ یعنی کہ یہاں کے مسلمان پھر اور دنیا کے اور مسلمانوں سے، وہ جب خلافت کے زمانے سے لے کے ایک دماغ میں بات آ گئی تھی، یہ سب مل جائیں گے، ہم لوگ سمٹ جائیں گے، یہ ایک ان دنوں میں پرچار ہوا۔ مولانا کہہ رہے ہیں یہ سینسٹر پین اسلامک کنسپریسی بگین ٹو اپوز اٹ آؤٹ آف فیئر دیٹ اٹ فور شیڈوڈ اے کمبینیشن آف انڈین مسلمز وتھ ٹرانس انڈین مسلم اسٹیٹس۔ کون سی ہیں اسٹیٹس اس کے آگے؟ آپ سمجھ لیجئے کہ بھائی افغانستان تھا، پھر ایران تھا، پھر ترکی تھا، پھر پورا ویسٹ ایشیا تھا۔ اب یہ کوئی، یعنی جس میں کوئی تک کی بات نہیں تھی، لیکن اس ایک ایموٹیو، ایک بحران میں یہ بات اٹھی۔ دی اپوزیشن ایکٹڈ ایز این انسینٹیو ٹو دی ایڈہیرنس آف دا لیگ وتھ سمپل تھاٹ اینڈ ان انٹینیبل لاجک۔ یعنی جس میں کہ کوئی بے بنیاد لاجک پہ مسلمان نے یہ کہا کہ اگر یہ اتنا اپوز کر رہے ہیں پاکستان کو تو اس میں کوئی نہ کوئی اچھی بات ہوگی۔ اس میں تو ایک یہ وہ کہتے ہیں مولانا، اس کو اچھا، یہ جواہر لال نہرو پہ نربھر تھا۔ مولانا کی دوستی، گاندھی جی ان کی بات سنتے تھے، لیکن سوائے جواہر لال نہرو کے اور کانگریس ورکنگ کمیٹی میں ایک آدمی نہیں تھا جو اس کو کہ مولانا کہہ سکیں کہ یہ ہمارا آدمی۔ جواہر لال پہ ٹوٹل بھروسہ۔ اور کیوں تھا؟ جواہر لال مولانا کو کیا سمجھتے تھے؟ اپنی بیٹی کو خط انہوں نے لکھے ہیں، جواہر لال نہرو نے اندرا گاندھی کو، اس میں باقاعدہ کہ بھائی مولانا نے آج مصحفی کا یہ شعر سنایا، اس کے معنی یہ ہیں، اس کو ہندو تم سمجھو، آج مولانا آئے، یہ احمد نگر جیل کی بات ہے، وہاں دونوں ایک ساتھ تھے، آج مولانا آیا، انہوں نے غالب کا یہ شعر سنایا، حالی میر تقی میر۔ تو مولانا کے بارے میں کہہ رہے ہیں پنڈت جی، مولانا از این ایکسٹرا آرڈینریلی انٹرسٹنگ کمپینین، دا مور آئی نو آف ہم اینڈ آئی ہیو نون ہم فار اوور 21 ایئرز، میں 21 سال سے ان کو جانتا ہوں،
the more I find in him. I wish I could profit more by his enforced companionship. Meanwhile, I'm having a peep into Urdu poetry. He tells me, or rather writes for me, wahi Urdu ke gashar baatein. Dusre khat mein aap keh rahe hain, Jawaharlal Nehru himself. Maulana has an outstanding memory, and his information on a variety of subjects is encyclopedic. He is soaked in the lore of the Arab world. And India during the Muslim times, he has Plato and Aristotle on his fingertips and is perfectly at home in Cordoba of Arab Spain. He is full of intimate anecdotes of scholars of the past. It seems such a pity that with such vast learning and a very unusually keen and a powerful style, he should have written so little. Iska Pandit ji ko afsos tha ki Maulana ne ki tasneefe kam hai aur unhone itna likha nahi. Aur lekin is puri kabina mein Pandit ji ke saath ek aadmi nahi tha jiski ki izzat Jawaharlal Nehru karte ho itni jitni ki Maulana Azad ki karte the. Ye to kuch hai. Ek din kehne lage ki learn a little more Persian. Main sochta hoon ki main Maulana se kuch Persian seekhun. And he ideal teacher honge. Except that he is too erudite. Except ki bahut zyada padhe likhe hain. Bilkul ehsaas-e-kamtari. To ye samajhta tha Hindustan ka pehla Prime Minister Maulana Azad ki shakhsiyat, uske ilm, uski ahmiyat, uski ahliyat, uske vision, phir daga kyun de di. Ye hai mamla. Aur aakhir mein koi nayi research ki zarurat nahi hai. Aap India Wins Freedom ke wo panne jo ki 30 Maulana purane zamane ke sharif logon ki tarah आज के लोग अभी सरकार से निकले कल अपने आकाओं के बारे में किताबें लिख देते हैं. तारीख के अहम पन्ने थे जिन्हें मौलाना ने देखा था. वो ये चाहते थे कि दुनिया के सामने ये पहलू आए, लेकिन ऐसा ना हो कि उनकी जिंदगी में वो साथी जो मेरे साथ थे वो कहीं एम्बैरस हों. लिहाजा वो 30 पन्ने जिसमें उन्होंने बाकायदा डिटेल बताई है कि जवाहरलाल ने क्या किया, गांधी जी ने क्या किया, सरदार पटेल, उन्होंने साफ साफ कहा है कि ओरिजिनल ऑथर ऑफ पाकिस्तान वो सरदार पटेल, जिसकी की ये हो रही है अभी एनिवर्सरी. ठीक है, लेकिन हमें मालूम तो होना चाहिए. तब हमें बताया क्यों नहीं गया भाई, हमें अभी तक क्यों नहीं मालूम हुआ. ये कांग्रेस वालों ने आपस में बांट लिया, कह दिया आपके ऊपर. हिंद मुसलमान के दोस्तान कब्रिस्तान या पाकिस्तान, ये क्यों भाई? इसलिए कि दिमाग में ये बिठा दिया गया कि पाकिस्तान आपने बनाया. अरे भाई, हमसे तो पूछा भी नहीं तुमने. वो और थे. अब मैं यहां की हैदराबाद की तारीख़,